السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، استقبال ہے آپ کا ہمارے یوٹیوب چینل الہند اسلامی ٹیوب پر۔ ناظرین اکرام، عالمی شہرت یافتہ ادارہ اظہر ہند دارالعلوم دیوبند 31 مئی 1866 عیسوی بمطابق 15 محرم الحرام 1283 ہجری کو اخلاص للہیت کے ساتھ بنیاد رکھی گئی تھی۔ ناظرین اکرام، دارالعلوم دیوبند کی آج 31 مئی 2020 کو 154 بہاریں مکمل ہو گئی ہیں۔ جی ہاں ناظرین، مغلیہ سلطنت کے زوال کے بعد ہندوستان میں سب سے پہلی علمی اور اصلاحی تحریک کا آغاز شمالی ہند کے ایک چھوٹے سے قصبے دیوبند سے ہوا۔ ناظرین، حجت الاسلام حضرت الامام حضرت مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے سرزمین دیوبند پر ایک چھوٹا سا مدرسہ عربی اسلامی دیوبند قائم فرمایا، اور دیکھتے ہی دیکھتے نانوتوی رحمہ اللہ کا یہ چھوٹا سا مدرسہ مدرسہ عربیہ اسلامیہ دیوبند نے جامعہ اسلامیہ دارالعلوم دیوبند کے نام سے ایک عالمی شہرت یافتہ یونیورسٹی کی شکل اختیار کر لی، جہاں دنیا کے مختلف ممالک سے طلباء تفسیر، حدیث، فقہ اور دیگر اسلامی علوم کے حصول کے لیے آتے رہے ہیں۔ جی ہاں ناظرین، دارالعلوم دیوبند کے یوم التاسیس کے موقع پر، اس مبارک موقع پر یہ طے پایا ہے کہ آج ٹویٹر پر دارالعلوم دیوبند کا شکریہ ادا کرتے ہوئے ٹرینڈ سینٹر گروپ و دیگر گروپوں کی جانب سے شام 4 بجے سے ایک ہیش ٹیگ چلایا جا رہا ہے۔ آپ تمام حضرات سے بھی گزارش ہے کہ وقت مقررہ سے قبل دارالعلوم دیوبند کا روشن ماضی اور علماء دیوبند کا قائدانہ کردار اور ان کی قربانیوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے اپنے اعتبار سے کثرت کے ساتھ ٹویٹ تیار کر رکھیں۔ نوٹ: ناظرین، ہیش ٹیگ وقت مقررہ سے قبل تمام گروپوں اور ٹرینڈ سیٹر کے آفیشیل ہینڈل پر اعلان کر دیا جائے گا۔ دوسری بات، اس وقت ہیش ٹیگ کا ذکر اس لیے نہیں کیا جا رہا ہے کیونکہ گروپ میں بہت سے نئے احباب جوائن ہوئے ہیں اور مزید جوائن ہو رہے ہیں، ان کا خیال کرتے ہوئے کہ کہیں ابھی سے ہیش ٹیگ چلانا شروع نہ کر دیں اور ہمارے ہیش ٹیگ کا غلط استعمال نہ ہو جائے۔ تو ناظرین اکرام، دارالعلوم دیوبند جو ہم ہندوستانیوں کے لیے خصوصاً ایک علمی روشن چراغ ہے، جو پوری دنیا کو، خاص طور پر ہمارے ملک بھارت کو، اپنے علم کی روشنیوں سے منور کر رہا ہے، اور ہمارے اوپر دارالعلوم دیوبند کا بہت بڑا احسان ہے۔ اس لیے ہم سب کو آج اس کے سنگ بنیاد کے موقع پر، یعنی تقریباً 154 سال آج مکمل ہو گئے ہیں دارالعلوم دیوبند کو بن کر، اس لیے ہم ٹویٹر پر دارالعلوم دیوبند کی مکمل تائید کرتے ہوئے ہیش ٹیگ کا استعمال کریں گے۔ انشاءاللہ کمیونٹی باکس میں ٹویٹر کے جو ہیش ٹیگ سینٹر ہے اس کا لنک دے دیا گیا ہے، وہاں جا کر آپ اس کو فالو کر لیں، اور کمیونٹی باکس میں ہمارے چینل الہند اسلامی ٹیوب کے بھی میں انشاءاللہ ہیش ٹیگ کس طریقے سے لگانا ہے اس پر بھی انشاءاللہ آپ کو آگاہ کر دوں گا۔ ناظرین اکرام، امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ حضرات سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو لائک کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، ہمارے چینل الہند اسلامی ٹیوب کو سبسکرائب فرما کر بیل آئیکن پر کلک کر دیں تاکہ آنے والی ہر خبر آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔